تقريبا رب طلب فيها الشهادة بارتها هنا. الشهادة باري تعالى هنا يكفونا بالنظر ويخافونا يوما كان شكره مستثيرا ويكرمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمهم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. اپنی منتیں پوری کرتے ہیں اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی برائی پھیل جاتی ہے یعنی وہ دن یوم محشر کا دن ہے اور کھانا کھلاتے ہیں اس کی محبت میں مسکین کو یتیم کو اسیر کو اور ان سے کہتے ہیں ہم تمہیں خاص اللہ کے لیے کھانا دیتے ہیں تم سے کوئی بدلہ یا شکر گزاری نہیں مانگتے. یہ کسان تقریبا کا ترجمہ ہے. حضرات گرامی قدر اس کے شان نزول کے بارے میں ایک واقعہ تو یہ آتا ہے کہ یہ آئے حضرت علی مرتضیٰ سیدہ زہرہ اور آپ کی خدیجہ کی خدا کے حق میں نازل ہوئے. اس نے کریمین کی بات کو سرکار تشریف لائے. آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ منت مانو ان حضرات علی کی صحتیابی کے لیے منت مانی. تین لوگوں کی منت مانی کہ اللہ تعالیٰ نے صحت عطا فرمائی. منت کی وفا کا وقت قریب آیا پھر تینوں نے روزے رکھے. حضرت علی مرتضیٰ نے ایک یہودی کی ہم منظوری کی اور تین سال جو لائے سیدہ زہرہ نے ایک سال تینوں دن پکایا. لیکن جب افطار کا وقت قریب آیا تو روٹیاں سامنے رکھی. ایک روز ایک سائل آ گیا اس نے کہا میں مسکین ہوں. دوسرے دن ایک سائل اور آ گیا اس نے کہا میں یتیم ہوں. تیسرے دن ایک سال اور آ گیا کہنے لگا میں اسیر ہوں. تینوں دن ایسا ہوتا رہا. ان حضرات نے تینوں دن سب روٹیاں ان لوگوں کو دے دی. صرف پانی سے افطار کر کے اللہ رضا رکھ دیا. تو رب تعالیٰ نے ان حضرات کی سخاوت پر آیات بینات نازل فرمائی اور ان کی غذا کا تذکرہ بھی آیات کریمہ میں بیان فرمایا. حضرات گرامی قدر اس آیات کریمہ کا شان نزول یہ علامہ محمود القدسی حنفی قدادی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر الروح المعانی کے اندر بیان فرمایا ہے. لیکن قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر مذہبی کے اندر حکیم الترمذی اور محدث ابن جوزی کے حوالے سے اس کا انکار کیا ہے. یہ واقعہ درست نہیں ہے. لیکن اس مقام پر میں یہی عرض کرنا چاہوں گا یہ واقعہ ہوا ہو کیا نہ ہوا یہ الگ بات ہے. کسی کو علماء کے خلاف ہے لیکن جو حضرات اہل بیت اطہار ہیں اہل بیت اکرام ہیں ان کی شجاعت ان کا حلیم التوا ہونا اور ان کی صحابت بدرجہ عدم ان کے اندر پائی جاتی ہے. اس صرف کے وہ مصداق تھے. ان آیات کریمہ کے مصداق اگر اہل بیت اطہار ہیں تو پھر یہ ان کی اپنی ہی شان ہے. وہ اپنی شان کے اندر اپنی انفرادی حیثیت رکھتے ہیں. اہل بیت اطہار کا جو مرتبہ مقام ہے ان کی شجاعت ان کا حلیم التبع ہونا اور ان کی صحابت یہ نقطۂ کمال اور درجہ عروج پر ہے. حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ ان کے مجاہدہ زہد و تقویٰ کا یہ حال تھا کہ آپ اکثر روزہ سے رہتے تھے سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ. اور ایک دن امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کہاں روزہ افطار کرتے. ایک دن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کہاں اور ایک دن اپنے برادر حضرت جعفر کے ہاں مگر تین چار رقموں سے زیادہ تناول نہیں فرماتے تھے. یہ حضرات ہو گیا اکرام کی جہاں ان کا یہ ان کی ایک علامت ہوتی ہے. آپ کو بتاتا تین علامتیں تو وہ ہوتی ہیں کہ جو ان کے یعنی یوں سمجھ لو تین علامتیں الگ ہیں تین الگ ہیں در توجہ رسمات. ایک علامت ان کی ہوتی ہے کہ جو اولیاء اکرام ہوتے ہیں وہ تین چیزوں سے ان میں تقریر
فرمائی جاتی ہے، تقلیل کلام، تقلیل بنام، تقلیل کلام، کھانا کم کھاتے ہیں، سونے میں کم سوتے ہیں اور گفتگو کم کرتے ہیں. وہ سنا نہیں آپ نے خواجہ باقی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جس کے دل کے اندر مال سب کا راز کھل جاتا ہے اس کی زبان بند ہو جاتی ہے، یعنی جب وہ کلام کرتا ہے تو وہ رب تعالیٰ ہی کی طرف سے کلام کرتا ہے، اور جب وہ دیکھتا ہے تو سوائے رب کے جنوں میں سے کوئی شاید دکھائی نہیں دیتا. تو تین تقریبیں ہوتی ہیں، تقریب کام کھانا کم کھاتے ہیں، تقریب منام کم سوتے ہیں، تقریب کلام کم کلام کرتے ہیں، اور تین سستیں اور ہوتی ہیں، رنگ زرد و آہ زرد و چشم تر، ان کا رنگ زرد ہوتا ہے فکر آخرت کی وجہ سے، آہ سرد ہو ان کی آہ ٹھنڈی ہوتی ہے، رنگ زرد ہو آہ سرد ہو چشم تر، اور ان کی آنکھوں سے ہما وقت آنسو بہتے رہتے ہیں. ایک بزرگ فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں ان کی علامت کیا ہوتی ہے؟ فرماتے ہیں گھر خدا حاضر کہ یاری پنر، گھر خدا حاضر کہ یاری پنر، میں نے ہوا جان پہ یاری پنر. رب تعالیٰ اگر کسی سے یاری لگا دیتا ہے، اس کو اپنا یار بنا لیتا ہے، اس کے اندر شست پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کی جو آنکھیں ہیں وہ آنسوؤں سے تر رہتی ہیں، اور گھر خدا حاضر کے پردہ قطر رب کی بارگاہ میں اسی طرح بھوکا پیاسا حاضر ہوا. مدتوں آپ کی یہی کیفیت کری کہ کھانا سیر ہو کر تناوت فرماتے تھے. آپ سے عرض کیا گیا، جب عرض کیا جاتا تو فرماتے تھے حسبی میں طعام میں یقین مظاہری، مجھے کھانا اسی قدر کافی ہے کہ میری پشت کو سینہ رکھے. سورہ حضاب کی آیات کریمہ، یہ ایک آیات کریمہ ہے مومنوں میں بہت سے مردوں نے وہ بات سچ کر دکھائی جس پر انہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا، بس ان میں سے کوئی تو شہادت پا کر اپنی نظر پوری کر چکا ہے اور ان میں سے کوئی اپنی باری کا انتظار کر رہا ہے، مگر انہوں نے اپنے عہد میں ذرا بھی تبدیلی نہیں کی. اس کے شان نزول کے اندر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ، سعید بن جبیر، زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حمزہ اور حضرت مصعب، انہوں نے نظر مانی تھی کہ جب حضور علیہ السلام کے ساتھ جہاد کا موقع پائیں گے تو ثابت رہیں گے، یہاں تک کہ شہید ہو جائیں. ان کے بارے فرمایا انہوں نے اپنا وعدہ سچ کر دکھا دیا. حضرت حمزہ اور حضرت مصعب یہ تو غزوہ خندق میں شہید ہو گئی، اور حضرت عثمان غنی طلحہ اپنی بھائی کی شہادت کے لیے انتظار کر رہے ہیں. صحابہ کا یہ شوق شہادت تھا، اور سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں اس وقت کا انتظار کر رہا ہوں جب کہ ایک ایسا شخص جو کہ اس امت کا حدیث ترین شخص ہے وہ مجھ پر حملہ کر کے اپنا مقصد جو ہے پورا کرنا چاہتا ہے، اور میں اس کا منتظر ہوں. صحابہ کرام کا شوق شہادت اس وجہ سے تھا کہ انہوں نے نگاہ ان کی نگاہ میں دنیا ہیٹ تھی، دیدار الہی کا وعدہ، جنت کا وعدہ راسخ ہو چکا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ رومیوں کے خلاف جنگ میں مصروف تھے اور کرتا بھی نہیں پہنا ہوا تھا، ننگے بدن، اتنے ہزاروں کا لشکر اس مجمع میں تلوار لے کر گھس گئے. لوگوں نے کہا رحم کرو یا اکرما رضی اللہ تعالیٰ، پتہ کون تھے کہ ابو جہل کے بیٹے تھے، پتہ مکہ کے موقع پر شروع اسلام ہوا، اور جب اسلام کے اندر آئے تو پھر اسلام کا حق ادا کر دیا. بڑے بہادر تھے، نڈر تھے، اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کے چچا زاد بھائی تھے، بات دیتے نشیر، اور آپ
मौका आया तो अपना कुर्ता भी उतार दिया। लोगों ने कहा इकरमा अपने हाल पर रहम करो, तो आपने जमान पर रहम ही तो कर रहा हूं कि जब हम अपने झूठे खुदाओं की वजह से हम जंग करते थे तो हम मद्दे मुकाबले की परवाह नहीं करते थे, और आज तो हम अपने सच्चे रब की तरफ से उसकी रजा के लिए जंग कर रहे हैं। उनके उनकी निगाहों में दुनिया हिल चुकी थी, दार इलाही का वादा और जन्नत का वादा नासिब हो चुका था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जंग के मौका पर शायद फरमाया कि जन्नत की चौड़ाई इतनी है जितना फासला और वह समावाद अगर जितना फासला जमीन और आसमान के दरमियान इतना फासला है। साहबा हैरत वगैरह हो गए, अर्थ की या रसूल अल्लाह कहता इतना फासला है कि जितना जमीन और आसमान के दरमियान है जन्नत की चौड़ाई का इतना फासला है। फिर वो साहबा इतना नमाज के अंदर याद है तो उनके हाथों में खजूरें थी, अर्थ की या रसूल अल्लाह क्या वहां खजूरें भी खाने को मिलेंगी? सरकार ने कहा हाँ खजूरें भी मिलेंगी। तो खजूरें उन्होंने हाथ से वही फेंक दी मैदान जंग के अंदर और अर्थ किया कि हम वही जाकर खजूरें खाएंगे। ये जज्बा है, जज्बा शौक शहादत था सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन का। हदीसे तैयबा में आता है शहादा की रूहें सब्र कालत के अंदर परिंदों की शक्ल में जन्नत की सैर करती हैं और वहां लुत्फ अंदोज होती हैं, वहां उनके मेले खाती हैं। सैयद अली रज़ियल्लाहु ताला आप एक दफा बैतुल माल में तशरीफ लाए और आपने देखा कि वहां सोना भी पड़ा है चांदी भी पड़ी है। सोना जो है वो जर्द रंग का होता है उसको सफरा, और जो चांदी है वो सफेद रंग की होती है उसको बैदा कहते हैं। वैसे तो इसके जो इस्तेलाह है वो दूसरी है, सोने को जहब कहते हैं, चांदी को सिद्धा कहते हैं, लेकिन रंगों के एतबार से सोने को सफरा और चांदी को बैदा कहते हैं, क्योंकि सोना जर्द रंग का होता है और जो चांदी है वो सफेद रंग की होती है। आपने चांदी और सोना मुरादा फरमाया बैतुल माल के अंदर, और क्या इरशाद फरमाया? आपने फरमाया सफराउन या बैदाउन गर्रकाय नहीं, ऐ सफेद और ऐ जर्द तू किसी और का धोखा देना मेरे सिवा, यानी मुझे तू धोखे में नहीं डाल सकता, मैं तेरे धोखे में नहीं आ सकता। फकीर दुनिया के माल से भरी हुई थी। आप साहिबान करामत में से थे, एक दफा जब फिरके सफीन के मौके पर तशरीफ ले गए तो रास्ता में हुराई लोगों को प्यास लगी, शिद्दत महसूस हुई प्यास की, चारों तरफ देखा मगर पानी कहीं नजर ना आया। हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला ने फरमाया जरा आगे चलो। सब चले तो एक गिरजा जाहिर हुआ, सब लोग वहां ठहरे। इस गिरजा के राहिब से पानी की बाबत दरियाफ्त किया, राहिब ने कहा पानी यहाँ से दो फर्श के फासले पर है। अब दो मंजिलों के फासले पर पानी था, आपको पता गिरजा कौन सा होता है? राहिब किसको कहते हैं? वो लोग जो यहूदी थे हुआ करते थे या ईसाई होते थे उनके गिरजे होते थे, कलीसे होते थे, उसमें वो दुनिया को तरन करके उसमें इबादत में मशगूल रह सकते हैं, इनको राहिब कहते हैं। लेकिन आका तो नैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला रहबानियत फी इस्लाम, इस्लाम में रहबानियत नहीं। अफसल ये है कितने भी आप और ये इस्लाम के हालात देखें, आवाज में उन्होंने जंगलों में शहरों में रेगिस्तानों में सफर किया और वहां फिरते रहे अपने नस को मारने के लिए। अल्लाह का ख्वाजा बाड़ी सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं